बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। अभी हवा चली नहीं, लेकिन उसका रुख बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रहा है और पता चल रहा है कि जब हवा चलेगी ना तो ये जानी किसके पास है, दोस्त कौन है, इस हवा का दोस्त कौन है। और वो जो कहते हैं ना 4 महीने 6 महीने 8 महीने की गवर्नमेंट, उसके बाद जानी किसकी तरफ है, ये रुख बता रहा है। बहुत अहम और ब्रेकिंग न्यूज़ मैंने भी आपके साथ शेयर कर ली है और फिर आपको बहुत अच्छे से अंदाज़ा होगा कि अब छोटे मोटे नहीं, बड़े बड़े काम उलट रहे हैं जी। एक और तोहफ़ा ताकतवरों ने पीपल्स पार्टी को अनायत फरमाया है, उसकी तफसील मैंने डेफिनेटली आगे चल के आपको बतानी। लेकिन उससे पहले एचईएसएन वाला कॉलेज वाला मामला जो हम कल से उसको आपको रिपोर्ट भी कर रहे हैं, बल्कि वो एक सीरीज़ भी बन चुका है। मेरी इसमें प्रेडिक्शन भी यही है कि प्रिंसिपल साहब की नौकरी भी रिस्टोर होगी। आहत चीमा इस पर माफ़ी भी मांगेंगे और ना सिर्फ माफ़ी मांगेंगे क्योंकि माजी में भी ऐसा हो चुका है। और मेरी ये प्रेडिक्शन थी कि जिस तरह कनेट कॉलेज के आज से कई दहाइयों पहले मरीम नवाज़ साहिबा के ख़िलाफ़ यानी उनके वालिद साहब के ख़िलाफ़ जेल रोड बंद की गई थी और कनेट कॉलेज के तलबा तालबात बाहर आई थी और फिर प्रिंसिपल को दोबारा रिस्टोर किया था क्योंकि उन्होंने एडमिशन नहीं दिया था मरीम नवाज़ साहिबा को। यही होना है और बिल्कुल अगर आप कल से मुझे फॉलो कर रहे हैं, चीज़ें रेगुलर सुन रहे हैं, तो आपको अंदाज़ा होगा। और ऐसा ही हुआ जी। एचएसएन कॉलेज का फॉलो भी है कि तलबा उनके वालिदैन ने ना प्रिंसिपल के साथ, इंस्टीट्यूशन के साथ, उनके असूलों के साथ एफिलिएट होकर उनकी वाबस्तगी का ऐलान किया है। ना सिर्फ ऐलान किया है, अभी पीटीआई भी ना डाल दीजिएगा ना प्लीज़। तो वैसे भी पेरेंट्स को तहफ़्फ़ुज़ात तो हैं कि ये क्या हुआ है, किसी वजह से एचएसएन में दाखिल करवाया होगा ना सर, प्रिंसिपल क्यों छोड़ कर जा रहे हैं जी। तो आज गवर्नर हाउस के सामने एहतजाज किया जी और नारे लगाए और मज़े की बात पुलिस की भारी नफरी है, यानी थोड़ा सा हल्का फुल्का किया तो वो बेचारे क्यों करेंगे। एचएसएन कॉलेज के बच्चों के वालिदैन हैं और वो बच्चे हैं जो कर रहे हैं। तो बहरहाल नारे मुस्तार लिए जी नून लीग से, जो नारे लगे वो बड़े मज़ेदार किस्से में। उन्होंने कहा स्कूल को इज़्ज़त दो, मतलब वोट को आप दे नहीं सके, ठीक है, अब आप स्कूल को इज़्ज़त दें तो आपकी मेहरबानी। और दूसरा नारा ये था कि सियासत को एचएसएन और तालीम से बाहर रखें, ठीक है जी, और प्रिंसिपल के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों को बंद करो। और ये सिलसिला हाई पकड़ता जा रहा है जी। कल रात को तर्जुमान है पंजाब हुकूमत की अज़मा बुखारी साहब, उन्होंने ना एक बड़ा ब्लंडर भी कर डाला है, ठीक है। और वो प्रोग्राम में थी और प्रोग्राम में मंसूर अली खान के और प्रोग्राम में थी और उन्होंने कहा कि चंद रोज़ पहले इसी प्रिंसिपल ने मरीम नवाज़ को एनुअल फंक्शन पर दावत दी थी। इसी प्रिंसिपल थॉमसन ने दावत दी थी, मगर मरीम नवाज़ साहब सदारती इंतखाबात में मसरूफ़ थी, तो जिसकी वजह से वो नहीं जा सकी थी। और फिर इसी प्रिंसिपल की तरफ से उनके ख़िलाफ़ ख़बर चलाई गई कि मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ तलबा और असातिज़ा ने मना कर दिया था कि वो होंगी तो हम उस फंक्शन के अंदर नहीं होंगे। उन्होंने कहा इन्होंने ही मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कराता है, इन्हीं की तरफ से, यानी इन्हीं के ऑफिस की तरफ से ये बातें पाकिस्तान की पंजाब की वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी साहब टीवी की स्क्रीन पर कह रही हैं। तो इस वजह से वो नहीं आई और फिर ये ख़बर लीक कर दी। तो इससे इस बात का अंदर भी अंदाज़ा लगाया जाता है कि पर्सनल ग्रजेस भी हैं, या वो फैक्टर हो सकता है, ठीक है, वो फैक्टर हो सकता है, कहीं ना कहीं ये फैक्टर भी हो सकता है। तभी तो गवर्नर कुछ और बात करते हैं, पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात कुछ और बात करते हैं और हर बंदा बिल्कुल मुख्तलिफ नौइयत की गुफ्तगू करता हुआ नज़र आ रहा है कोई। और फिर रात को तलाल चौधरी साहब सॉरी हमारे तारड़ साहब जो है तारड़ साहब, वो फ़ोन करके भी कहते हैं भाई नहीं जाएँ, प्रिंसिपल को कहते हैं प्लीज़ हम अफ़ाम व तफ़हीम से ये मामला अच्छे अंदाज में हल कर लेते हैं। तो ये बात चल रही है। तो बहरहाल जो बच्चे और स्टूडेंट और वालिदैन पहुँच गए ना गवर्नर हाउस, तो ये थॉमसन साहब रिस्टोर होंगे, मैं अभी तक उस बात पे खड़ा हुआ हूँ, ठीक है, वो अपना इस्तीफ़ा वापस लेंगे। आज एक दूसरा भी अहम इशू है, मैं कहा ज़रा उसको भी बता दूँ। अहम इसलिए क्योंकि इलेक्शन सेनेट के इलेक्शन है, मखसूस नशस्तों का मामला, ये सारी बंदरबाट की इस वजह से की थी, केपीके में भी इसी वजह से की गई थी कि सेनेट के इंतखाबात में ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन का उधर आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मगर हर बंदा अपनी ताकत तो इस्तेमाल कर रहा है। तो केपीके में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी अच्छी खासी अड़ी लगा ली है जी। और ये जो अड़ी लगाई है ना, और ये इस वजह से लगाई है, वो इजलास ही नहीं बुला रहे, क्योंकि वो इजलास बुलाएंगे तो फिर वो जो मखसूस नशस्तों वाले हैं वो हलफ उठाएंगे। जब हलफ उठाएंगे तो वो सेनेट के इंतखाबात में वोट देने के अहल हो जाएंगे, क्योंकि अभी बड़े बड़े भी नाम आगे बताने लगा, जिन 2-3 नामों को उधर से सेनेटर बनाना है,
پاکستان تحریک انصاف کے مخالفین میں سے. تو یہ بڑا مسئلہ تھا. تو اپوزیشن پہنچ گئی پشاور ہائی کورٹ اور انہوں نے کہا کہ جی ہمیں اجلاس نہیں بلایا جا رہا, ہم نے ووٹنگ کے عمل میں شامل ہونا ہے. تو پشاور ہائی کورٹ نے اٹارنی جنرل صاحب کو بلا لیا. انہوں نے کہا جناب ایڈوکیٹ جنرل صاحب کو بلا لیا اور انہوں نے کہا کہ جی آپ سے رائے مانگتے ہیں. تو رائے دی ہے جی انہوں نے. وہ کہتے ہیں گورنر مخصوص نشستوں کے لیے اجلاس بلا ہی نہیں سکتا. پہلی بات تو یہ گورنر کے پاس رائٹ ہی نہیں ہے. جنرل نشستوں کے لیے ضرور بلا سکتا ہے, یا اگر وہ بلائیں گے تو وہ غیر آئینی عمل ہوگا. ہاں تحریک عدم اعتماد کو چلانی ہے تو اس پر وہ خود اجلاس بلا سکتا ہے گورنر, ادروائز یہ نہیں ہو سکتا. اب یہ معاملہ چلا گیا اسپیکر کے پاس. تو اسپیکر آپ کو پتہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے اور پی ٹی آئی جواب بھی برابر کا دے رہی ہے. پنجاب میں دیکھیں یہی کیا تھا نا یہ پی ٹی آئی والوں کے ساتھ کہ پاکستان تحریک انصاف لاہور ہائی کورٹ چلی گئی تھی اس مخصوص نشستوں کے معاملے پر. تو صبح ہی صبح اسپیکر نے اجلاس بلا لیا اچانک. یاد آیا آپ کو؟ اجلاس بلا کے جلدی سے حلف برداری کروا دی. جناب جب وہ اس طرح کر سکتے تو بھائی یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ ان کے پاس بھی تو تمام ریزنز موجود ہیں نا. تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں اس ٹائم, یہ اس وقت ہو رہا ہے. دوسرا, پاکستان تحریک انصاف کو 30 مارچ کی, ابھی آ جاؤں گا میں بڑے سرپرائز کی طرف, پاکستان تحریک انصاف کو 30 مارچ کے جلسے کی اجازت نہیں ملی. تو آج وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے اور وہ جہاں چیف جسٹس صاحب ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب. تو امید تو یہ تھی کہ آج ہی ان کو اجازت مل جائے گی اور وہ انتظامیہ کو کہیں گے کہ ٹی اوز وغیرہ طے کر لیں, مگر انہوں نے نہیں کیے. اور چیف جسٹس صاحب نے انتظامیہ سے کل جواب طلب کر لیا ہے اور جو آپشن ہوگی وہ کہتے ہیں کل دیکھیں گے. اجازت تو دینی پڑنی ہے جی 30 مارچ کی. ہاں ود ان پی ٹی آئی کچھ لوگ ضرور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 30 مارچ پہ ذرا ہم رمضان میں اتنا اچھا شو نہیں بنا پائیں گے, یہ روزے کی وجہ سے ہمیں اس کو عید کے بعد لے کر جانا چاہیے. لیکن بہرحال اجازت تو ان کو دینی ہی پڑے گی انتظامیہ کو, کیونکہ اتنا بڑا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی ملک کے ایسے حالات بھی خراب نہیں ہیں. تو یہ پوزیشن چل رہی ہے. ادھر یہ فیصل کریم کنڈی نے جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے اور بڑا فرنٹ پہ کھیلتے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے, انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے اور اس دعوے میں اپنے آپ کو بچا گئے. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے پی کے میں پاکستان تحریک انصاف کو سرپرائز ملنے والا ہے. وہاں ایک فارورڈ بلاک بن رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف, یعنی پارٹی کے اندر سے. یہ بات تو تبھی ہوگی نا جب وہ پریس کانفرنس کریں گے. تو انہوں نے کہا بس ایسا ہوگا اور یہ سب کچھ پی ٹی آئی کی اپنی کرتوت کی وجہ سے ہوگا. پیپلز پارٹی نے کبھی کسی کا مینڈیٹ نہیں توڑا. مطلب کے پی کے میں نقب لگانے کی ان کی کوشش پوری ہے. اور یہ تو خیر پریس کانفرنس کے بعد ہی پتہ چلے گا. کے پی کے میں نقب لگانا, کے پی کے میں پریس کانفرنس کرنا, یہ ہمیشہ سے بڑا مشکل ہے, کیونکہ وہاں حکومت بھی کے پی کے کی ہے, وہاں لوگ بھی کے پی کے ہیں, اور لوگ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, وہ لوٹا شوٹا نہیں چھوڑتے, بہت مشکل ہو جائے گا. بہرحال فیصل کریم کنڈی صاحب نے شاید اپنے نظام بتایا ہے کہ کیا ہے, کیونکہ ہواؤں کا رخ بھی میں نے کہا تھا کہ اس کو ذرا تعین کر لیں. آج پیپلز پارٹی کو ایک بڑا تحفہ دیا گیا ہے, بہت ہی بڑا تحفہ دیا گیا ہے. اور یہ تحفہ نون لیگ کی طرف سے یا پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں دیا گیا, یہ تحفہ دیا گیا جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان صاحب کی طرف سے. اور یہ تحفہ کم, یہ ہوا ہے, یہ بتا رہی کہ ہوا اب کس کی چلنی ہے, یعنی ہوا میں خوشبو کس کی صلاحیت کر گئی ہوئی ہے, کس کو تسلی دی گئی ہوئی ہے. اور یہ بتا رہی ہے سینیٹر طلحہ محمود, آپ نے نام تو سنا ہوگا جی, سینیٹر ہیں اور جے یو آئی کے بہت بڑے فنانسر ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب کی آنکھ کہلاتے ہیں, بلکہ اس جماعت کی آنکھ کہلاتے ہیں, ان کے اے ٹی ایم کہلاتے ہیں. اوساکا بیٹری کے مالک جی, جی ہاں طلحہ محمود صاحب, اور اچھا خاصا انہوں نے سرمایہ لگایا. اگر مجھے تو اتنا ان کا اندازہ نہیں تھا, جب یہ پی ڈی ایم کی حکومت میں وزیر حج لگے نا مذہبی امور, تو تب مجھے اندازہ ہوا. اگر آپ بائی روڈ چلے جائیں نا یہ اسکردو گلگت بلتستان کی طرف, تو آپ کو ایک ایک پتھر پہ انصاف کا نام نظر آئے گا. یہی ہوتے ہیں جن کی تصویریں ہوتی ہیں جو لوگوں کو کیش بانٹ رہے ہوتے ہیں الیکشنوں کے دنوں میں بھی اور عید کے دنوں میں بھی. جناب وہی طلحہ محمود صاحب, جناب وہ طلحہ محمود صاحب نے نا جے یو آئی چھوڑ دی ہے اور پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے. اور ایسا کیا ہو گیا بھائی, جے یو آئی چھوڑ دی, اتنے دہائیوں کی رفاقت آپ نے چھوڑی. تو یہ باتیں بتا رہی ہیں, غریبت انہیں سینیٹر بننا ہی مقصود ہے, یہ باتیں بتا رہی ہیں کہ طلحہ محمود کو کے پی کے سے پیپلز پارٹی سینیٹر بنا رہی ہے, اور یہ کنفرم بھی ہے بنا رہی ہے. اور یہ جھٹکا ہے مولانا صاحب کو. اور یہ آپ کو اور میرے لیے پیغام بھی ہے کہ جب بھی ہوا چلے گی نا, اب جو تبدیلی کی ہے, 6 مہینے کہہ لیں, 8 مہینے کہہ لیں, 7 مہینے کہہ لیں, سال کہہ لیں, وہ پیپلز پارٹی کی ہوا ہے. اس لیے ان کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. اور مضبوطی کے لیے ایوان بالا میں تگڑے لوگ اور فنانس کرنے والے لوگ
بہت اہم ہے. آپ کو یہی لگتا ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کریں. چینل دیکھ لیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.